کہ جمعہ کا دن ہے, جمعہ کی نماز کے بعد 100 مرتبہ کوئی سبحان اللہ العظیم و بحمدہ پڑھ لے. یہ جملہ جو میں کہہ رہا ہوں, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ جمعہ کی نماز کے بعد پڑھ لے, تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ پڑھنے والے کے 1,00,000 گنا اللہ معاف کر دیتا ہے, وعدہ ہے. اس کے باپ کے 12,000 گنا اللہ معاف کر دیتا ہے, ماں کے 12,000 گنا اللہ معاف کر دیتا ہے, 1,24,000 گنا معاف ہوتے ہیں. پڑھنے والے کے 1,00,000 گنا معاف, ماں کے 12,000 اور باپ کے 12,000, یہ وعدہ کر لیا.